वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 28 अक्टूबर 2025 बरोज़ मंगल कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज आप अपने राब्तों के ज़रिए कीमती मालूमात हासिल करेंगे जो फ़ायदेमंद साबित होंगी। आपके माली हालात मज़ीद बेहतर होंगे। प्यारों के साथ वक्त गुजारने से आपको रूहानी खुशी मिलेगी। आपके बच्चे के बैरून मुल्क सफ़र का अमल भी शुरू हो जाएगा। अपने प्यारों के लिए आपका ताउन आपको रूहानी इत्मीनान बख्शेगा। अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ रखें और गैर ज़रूरी सरगर्मियों से गुरेज़ करें। कोई भी नामुनासिब रवैया या लापरवाही परेशानी का बाइस बन सकती है। ख़ानदान के बुज़ुर्ग अफराद का तजर्बा और ताउन बहुत फ़ायदेमंद साबित होगा। आप बाअसर कारोबारी लोगों के साथ राब्ते पैदा करेंगे जिससे आपको बड़े ऑर्डर्स को महफूज बनाने में मदद मिलेगी। वक्त पर काम मुकम्मल करना आपकी काबिलियत पर मुनहसर है। सरकारी मुलाजमीन को भी अहम ज़िम्मेदारियाँ सौंपी जा सकती हैं। इस दवाजी ज़िंदगी हम आहंगी से गुजरेगी। रोमानवी ताल्लुकात में कुछ गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं। एक दूसरे पर एतमाद बरकरार रखना ज़रूरी है। आज आपकी सेहत बेहतरीन रहेगी। किसी चीज़ की फ़िक्र ना करें, बस एक नज़्म व ज़ब्त का मामूल बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को भी कुछ धचके लग सकते हैं, लिहाजा सब्र करें और अपने साथी के साथ वक्त गुजारने की कोशिश करें। छोटी छोटी चीज़ें जो शायद पहले अहम नहीं लगती थीं अब अहम हो सकती हैं, इसलिए हसासियत और समझबूझ के साथ बर्ताव आपकी तरजीह होनी चाहिए। टॉरस बुर्ज सौर। आज वक्त आपके लिए मस्बत तब्दीलियां ला रहा है। आपको जारी हंगामा आराई से बेपनाह एतमाद और राहत महसूस होगी। एक खैरख्वाह की हौसला अफजाई आपको ज़िंदगी के बहुत से मस्बत पहलुओं को समझने का मौका फ़राहम करेगी। ये एतमाद आपको अपने मकासद की तरफ बढ़ने में मदद देगा। अखराजात आमदनी से ज़्यादा होंगे। आज आप समझदारी से मसले का हल तलाश कर लेंगे। अगर आपके पास कोई जारी अदालती मुकदमात हैं तो इंतहाई एहतियात के साथ आगे बढ़ें। गाड़ी चलाते वक्त एहतियात बरतें क्योंकि चोट लगने का ख़तरा है। आपके बहुत से कारोबारी काम फ़ोन और ऑनलाइन वर्क फ़्लो के ज़रिए पूरे किए जा सकते हैं। आला ओहदेदारों की वजह से इंपोर्ट एक्सपोर्ट से मुतल्लिक कारोबार को मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। दफ्तर पुरअमन रहेगा। सरकारी सफ़र का मंसूबा बनाया जा सकता है। ख़ानदान में अमन और खुशी होगी। तफरीह सरगर्मियाँ भी होंगी। आज आप रोमानवी ताल्लुकात में खुशकिस्मत रहेंगे। अपने रोज़मर्रा के मामूलात और खाने की आदत को मुनज़्ज़म रखें, इससे आप ज़हनी और जिस्मानी तौर पर खुश रहेंगे। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। टॉरियंस मोहब्बत एक सफ़र है और बाज़ औक़ात रास्ते में रुकावटें खड़ी हो जाती हैं। अपने रिश्ते में मस्बतियत को बरकरार रखने और एक दूसरे के तई समझ पैदा करने के लिए सख्त मेहनत करें। ये वो वक्त है जब आपको अपने जज्बात का एहतराम करते हुए अपने साथी के साथ आगे बढ़ने की कोशिशें करना चाहिए। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। ख़ानदान से मुतल्लिक कोई मसला जो कुछ अरसे से इल्तवा का शिकार था हल हो जाएगा। आप दबाव के बग़ैर अपने ज़ाती कामों पर तवज्जो मरकूज़ कर सकेंगे। आपके बच्चों की तालीम और कैरियर से मुतल्लिक कुछ अहम काम भी मुकम्मल हो जाएंगे। दोस्तों और रिश्तेदारों का ताउन फ़ायदेमंद होगा और ज़हनी सुकून फराहम करेगा। नौजवानों को अपने काम में रुकावटों का सामना करना पड़ सकता है, फ़िक्र ना करें। इसकी बजाय अपनी तवानाई को दोबारा मरकूज़ करें और अपने काम पर तवज्जो दें। गुस्सा और जज्बातीपन सूरत हाल को मज़ीद ख़राब करेगा। सब्र और तहम्मुल को बरकरार रखना ज़रूरी है। ये इंतहाई एहतियात बरतने का वक्त है। अपने कारोबारी तरीक़ाकार और सरगर्मियों को किसी के साथ बांटने से गुरेज़ करें और इन्हें खुफिया रखें। बसूरत दीगर कोई इनका इस्तेहसाल कर सकता है, आपको नुकसान पहुंचा सकता है। अपनी हिकमत अमली को खुफिया रखें। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। तमाम मेंबरान खुश व खुर्रम रहेंगे। आज आपको किसी करीबी दोस्त से मिलने का मौका मिलेगा। यह मुलाकात आपके मिजाज को हल्का कर देगी।
احتیاط سے گاڑی چلائیں اور کسی بھی خطرے سے بچیں۔ گرنے یا زخمی ہونے کا خدشہ ہے، احتیاط کرنا انتہائی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے سازگار ہوگا۔ اپنی زندگی کو خوشیوں سے بھرنے کے لیے آپ کو اپنے پیاروں کے ساتھ وقت گزارنا چاہیے۔ آپ کو اپنے پیاروں کو اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی کوششیں کرنا چاہیے، جس سے آپ کی زندگی اور بھی خوشیوں اور محبتوں سے بھر جائے گی۔ اپنے رویے میں ایماندار رہیں اور اپنے شریک حیات کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ کینسر، برج سرطان۔ اپنے وقت کا اچھا استعمال کریں۔ گھر اور کاروبار میں سوچ سمجھ کر فیصلے کرنے سے نظم برقرار رہے گا۔ اپنے بجٹ کے اندر کام کرنے سے مالی مسائل سے بچا جا سکے گا۔ بچے اپنی پڑھائی میں سنجیدہ رہیں گے، جس سے آپ کو اطمینان ہوگا۔ اس وقت کوئی بھی مالیاتی فیصلہ کرنا نقصان دہ ہوگا۔ کسی بھی سرمایہ کاری کو ابھی کے لیے ملتوی کر دیں اور اپنے حریفوں کی سرگرمیوں کو نظر انداز نہ کریں۔ آج آپ کسی سازش میں الجھ سکتے ہیں، لہٰذا چوکس رہیں۔ آپ کے ملازمین اور ساتھی کام پر بہت زیادہ وقف ہوں گے۔ آپ کی توجہ اور موجودگی ماحول کو نظم و ضبط میں رکھے گی۔ شراکت داری کے کاروبار میں ایک چھوٹی سی غلط فہمی علیحدگی کا باعث بن سکتی ہے۔ ازدواجی زندگی خوشگوار گزرے گی۔ محبت کے معاملات بھی بدنامی کا باعث بن سکتے ہیں۔ خاندان میں امن قائم رکھیں۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ ہائی بلڈ پریشر یا ذیابیطس والے افراد کو اپنے کام کے انداز اور روزمرہ کے معمولات اور خوراک کے بارے میں خاص طور پر چوکنا رہنا چاہیے۔ باقاعدگی سے چیک اپ کروائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ زعفران جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ بات چیت کرنے کی کوششیں کرنا چاہیے اور ان کی بات سننا یقینی بنائیں۔ آپ کو اپنے خیالات ان کے ساتھ بانٹنے اور ان کے جذبات کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آج آپ کو اپنے شریک حیات سے بات کرنے کا موقع ملے گا، جس سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا۔ لیو، برج اسد۔ ایک زیر التوا کام مکمل ہونے والا ہے۔ آپ مختلف سرگرمیوں میں مصروف رہیں گے اور آپ کا سماجی حلقہ وسیع ہو جائے گا۔ آپ ممتاز لوگوں سے ملیں گے اور کچھ بہترین معلومات حاصل کریں گے۔ یہ ملاقاتیں آپ کے مستقبل کے لیے فائدہ مند ثابت ہوں گی۔ کبھی کبھی ایسا لگتا ہے جیسے صورتحال ہاتھ سے نکل رہی ہے۔ صبر اور تحمل سے آپ مسئلے پر قابو پا سکیں گے۔ گھریلو کاموں میں زیادہ مصروفیت کی وجہ سے آپ اپنی طرف زیادہ توجہ نہیں دے پائیں گے۔ کام اور آرام کے درمیان توازن برقرار رکھنا ضروری ہے۔ کوئی بھی کاروباری سرمایہ کاری آپ کے مستقبل کو محفوظ بنائے گی۔ کاروبار سے متعلق کام خوش اسلوبی سے چلتے رہیں گے۔ آگاہ رہیں کہ کوئی ملازم آپ کو اہم نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اپنے عملے پر گہری نظر رکھیں۔ میاں بیوی کو ایک دوسرے کے جذبات کا احترام کرنا چاہیے۔ اس سے خاندان میں خوشیاں برقرار رہیں گی۔ محبت کے رشتے میٹھے رہیں گے۔ خاندانی ہم آہنگی برقرار رہے گی۔ تیزابیت اور قبض پریشان کن ہو سکتی ہے۔ اپنی خوراک کے بارے میں لاپرواہی سے گریز کریں۔ ہلکا اور آسانی سے ہضم ہونے والا کھانا کھانے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ آپ اپنی محبت کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں اور آپ کو خود کو اس کے لیے تیار کرنا چاہیے۔ آپ کی محبت آج آپ کی زندگی کو ایک نئی سمت دے سکتی ہے اور آپ کو اس کا خیر مقدم کرنا چاہیے۔ آج آپ کی محبت کی زندگی میں معمولی اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کو ان کے حل کے لیے کوششیں کرنا چاہیے۔ ورگو، برج شملہ۔ آج آپ کو کسی تقریب میں شرکت یا اکٹھے ہونے کا موقع ملے گا۔ یہ آپ کو کچھ نئے لوگوں سے بھی جوڑ دے گا۔ آج آپ کو قریبی رشتہ دار کے گھر پر مذہبی تقریب میں شرکت کا موقع بھی ملے گا۔ گھر والوں سے ملاقات خوشی اور ذہنی سکون لائے گی۔ ماضی کے منفی خیالات کو حال پر حاوی نہ ہونے دیں۔ بصورت دیگر یہ آپ کے قریبی عزیز کے ساتھ تعلقات کو خراب کر دے گا۔ آج آپ خاندان کے کسی فرد کی ازدواجی زندگی میں جاری مسائل کے بارے میں بھی فکر مند ہو سکتے ہیں۔ پرسکون اور مثبت رویہ رکھیں۔ اپنے پیشہ ورانہ شعبے میں ہر کام کو سنجیدگی سے لیں۔
आज आपकी कारकर्दगी और काबिलियत की बदौलत कामयाबी आपके दरवाज़े पर दस्तक देगी। मुलाजमत करने वालों को आला अफसरान की नाराज़गी बर्दाश्त करना पड़ सकती है। मुनज़्ज़म और मोहतात रहें। आज आपके शरीक हयात और ख़ानदान का ताउन आपको एतमाद और ख़ुद एतमादी फ़राहम करेगा। आज अपनी सेहत को नज़रअंदाज करने से गुरेज़ करें। खांसी और ज़ुकाम जैसे मसाइल से बचने के लिए देसी चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें और बाकायदा मामूल को बरकरार रखें। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़ जबकि लकी नंबर 7 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके साथी को समझना और बातचीत करना आज आपके लिए बहुत अहम होगा। आपके ताल्लुकात में बेहतरी आ सकती है और आपको अपने साथी के साथ अपनी ज़िंदगी में एक नया बाब शुरू करने का मौका मिलेगा। आज का दिन आपके लिए बहुत खुशगवार रहेगा और आप अपने साथी के साथ बहुत सी यादें बनाएंगे। लिब्रा, बुर्ज मेज़ान। आपको किसी अहम मसले के बारे में यकीन नहीं है तो किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा करें। आपको एक मुनासिब हल मिल जाएगा और आपके मकासद पूरे हो जाएंगे। सियारों की पोजीशनों में मस्बत तब्दीलियाँ रूनमा हो रही हैं जो आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगी। ज़ाती तरक्की के लिए ये बेहतरीन वक्त है। किसी भी पॉलिसी या प्रॉपर्टी में सरमायाकारी करने से पहले मुनासिब मालूमात इकट्ठा करना ज़रूरी है। अपने रवैये में कुछ लचक रखें। दूसरों के मामलात में मुदाखलत से ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं। कुछ खोने का इम्कान है, इसलिए मोहतात रहें। आज आप दूर दराज जमातों के साथ राब्ते कायम करेंगे। आप कारोबार की तोसी का मंसूबा भी ले सकते हैं। मुकम्मल तवज्जो के साथ इस पर काम करें। आपका मतलूबा नताइज हासिल करने का इम्कान है। मुलाजमत में तब्दीली मुमकिन है। इस दवाजी ज़िंदगी हम आहंगी से गुजरेगी। मुखालिफ जिन्स के दोस्तों से दूरी बरकरार रखने का मशवरा दिया जाता है। अपने ताल्लुकात को तरजीह दें। आज आपकी सेहत बेहतरीन रहेगी। आपका मुनज़्ज़म रूटीन और ख़ुराक आपको तवानाई बख्शेगी। बाकायदगी से वर्जिश जारी रखें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके साथी को समझना और बातचीत करना आज आपके लिए बहुत अहम होगा। आपके ताल्लुकात में बेहतरी आ सकती है और आपको अपने साथी के साथ अपनी ज़िंदगी में एक नया बाब शुरू करने का मौका मिलेगा। आज का दिन आपके लिए बहुत खुशगवार रहेगा और आप अपने साथी के साथ बहुत सी यादें बनाएंगे। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरम। आज आपको अपने राब्तों को बढ़ाने पर तवज्जो देना चाहिए जो फ़ायदेमंद साबित होगा। दरीना मसले का हल तलाश करने से बेपनाह ज़हनी सुकून और राहत मिलेगी। तलबा को भी कुछ हासिल करने से एतमाद हासिल होगा। जज्बातियत और सखावत आपकी सबसे बड़ी कमज़ोरी होगी, इनको कंट्रोल करें। किसी उलझन की सूरत में तजर्बाकार लोगों से मशवरा लें। छोटी छोटी बातों पर दबाव डालने की बजाय हल तलाश करने की कोशिश करें। मनफी सोच से बचें। आज आपके कारोबार में किसी बाअसर शख्स का मशवरा और मदद आपको नए संगे मिल हासिल करने में मदद दे सकती है। शराकत दारी के कारोबार में शफाफियत को बरकरार रखना ज़रूरी है। सरकारी मुलाजमीन अपने मेहनती काम के लिए आला अफसरान से तारीफ़ हासिल करेंगे। घर में पुरसुकून माहौल रहेगा और वक्त तफरी में गुजरेगा। नौजवानों को चाहिए कि वो बेमायनी मोहब्बत के मामलात में वक्त ज़ाया करने से गुरेज़ करें। गैस और बदहज़मी सेहत के मसाइल का बायस बन सकती है। हल्की खुराक, योगा और मुराकबा भी मौसर इलाज हैं। आज का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला जबकि लकी नंबर 8 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आपको अपने प्यारों के साथ अपने ख़यालात शेयर करने का वक्त मिलेगा। आज का दिन आपके लिए रोमानवी और यादगार दिन हो सकता है। आपको अपने प्यारों को समझने और इनके साथ अपने ताल्लुकात को मजबूत करने का मौका मिलेगा। आज का दिन आपके लिए बहुत ही ख़ास हो सकता है। सेजिटेरियस, बुर्ज कोस।
آج آپ کو بااثر لوگوں سے ملنے اور اہم اور معلوماتی معلومات حاصل کرنے کا موقع ملے گا۔ آج آپ ذہنی سکون برقرار رکھیں گے، روزمرہ کے کام معمول کے مطابق جاری رہیں گے۔ ایک مختصر سفر بھی ممکن ہے جو آپ کے لیے فائدہ مند ہوگا۔ پڑوسیوں کے ساتھ کچھ بحث ممکن ہے۔ مثبت نقطہ نظر کو برقرار رکھیں۔ آپ خاندان کے کسی سینئر رکن کی صحت کے بارے میں فکر مند ہو سکتے ہیں اور ان سرگرمیوں میں مصروف رہنے سے کچھ کام ادھورے رہ سکتے ہیں۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ اپنے کام کی جگہ پر موجود ہیں، کیونکہ ماتحتوں کے درمیان کچھ جھگڑا ہو سکتا ہے یا تفتیش شروع ہو سکتی ہے۔ آپ کو میڈیا یا فون کے ذریعے ایک بڑا آرڈر موصول ہونے کی توقع ہے، اس لیے اپنے رابطوں کو مضبوط بنانے پر توجہ دیں۔ آج آپ کے شریک حیات اور خاندان کی طرف سے تعاون خاندانی ماحول کو نظم و ضبط میں رکھے گا۔ حد سے زیادہ کام کرنا مناسب نہیں ہے، وہ کام کریں جو آپ سنبھال سکتے ہیں۔ جسمانی اور ذہنی تھکاوٹ کو دور کرنے کے لیے یوگا اور مراقبہ پر توجہ دیں۔ متوازن روٹین کو برقرار رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ اپنے جذبات بانٹنے کا موقع ملے گا اور آپ کے درمیان ہونے والی گفتگو آپ کے تعلقات کو مضبوط کرے گی۔ آج آپ کا رشتہ خوشی اور جوش سے بھر جائے گا جو آپ کو ایک دوسرے کے قریب لائے گا۔ کیپریکارن، برج جدی، آج فائدہ مند وقت ہے۔ زیر التوا کام فوری طور پر مکمل کریں۔ ایک خاص سرگرمی کے لیے آپ کی تعریف کی جائے گی۔ آج آپ گھریلو اشیاء کی خریداری میں وقت گزاریں گے۔ آپ کسی قریبی دوست کے مسئلے کو حل کرنے میں کلیدی کردار ادا کریں گے۔ ماضی کی غلطیوں سے سیکھیں اور اپنے حال کو بہتر بنائیں۔ طلباء اور نوجوانوں کے سوشل میڈیا اور فضول چیزوں پر وقت گزارنے کی وجہ سے کچھ اہم کام ادھورے رہ سکتے ہیں۔ اگر گھر میں کوئی چیز تناؤ کا باعث بنتی ہے تو پرسکون رہیں۔ دوسرے دنوں کے مقابلے کاروبار میں منافع معتدل رہے گا۔ حالات سے سمجھوتہ نہ کریں اور اپنی صلاحیت پر اعتماد رکھیں۔ آپ کو پرخطر کاموں میں کامیابی ملے گی۔ ٹیم کے ماحول میں کام کرنے سے اچھی ترتیب برقرار رہے گی۔ میاں بیوی کے درمیان ہم آہنگی کا رشتہ قائم رہے گا۔ رومانوی رشتے میں ایک دوسرے پر اعتماد کا ہونا ضروری ہے۔ ایمانداری کو برقرار رکھیں، خوش رہیں اور منفی خیالات کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں۔ مراقبہ بھی ضروری ہے۔ ذہنی سکون برقرار رکھیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ پیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو شادی کی اچھی تجویز ملنے کا امکان ہے، تاہم آپ کو اپنے رویے کو ذہن میں رکھنے اور اپنے ساتھی کے ساتھ سمجھوتہ کرنے کی کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ کو اپنے رویے میں ایماندار ہونا چاہیے اور اپنے ساتھی کو سمجھنے کی کوششیں کرنا چاہیے۔ ایکویریس، برج دل، آج کوئی بھی جاری سرکاری معاملات حل ہو سکتے ہیں۔ اپنے ارد گرد جاری بہت سے مسائل کا حل تلاش کرنا امید اور رجائیت کی ایک نئی کرن لائے گا۔ کسی بھی کام کو مناسب سوچ سمجھ کر ترتیب دینے سے بہتر نتائج برآمد ہوں گے۔ اپنے ذاتی اور اہم کاموں کو ترجیح دیں۔ آپ کی لاپرواہی کسی جاری کام میں رکاوٹ بن سکتی ہے۔ اس وقت کوئی بھی کام کرنے سے پہلے اپنے منصوبے کا خاکہ ضرور بنائیں۔ غیر ضروری اخراجات پر قابو رکھیں۔ آپ کو کاروبار سے متعلق کسی بھی معاہدے یا پروجیکٹ میں کامیابی ملے گی۔ آج آپ پبلک ڈیلنگ، کمپیوٹر وغیرہ کے پیشوں میں خاص کامیابیاں حاصل کریں گے۔ آج آپ ضرورت سے زیادہ اخراجات سے بھی پریشان ہوں گے، تاہم کام پر ایک منظم ماحول غالب رہے گا۔ گھر میں مہمانوں کی آمد خوشی اور زندہ دلی کا باعث بنے گی۔ آپ کو اپنے پیارے ساتھی سے ملنے کا موقع ملے گا۔ گرنے یا زخمی ہونے کا امکان ہے، احتیاط سے گاڑی چلانے کی کوشش کریں۔ چوکنا رہنا ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج ہو سکتا ہے کہ آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ خود پر زور دینے کی ضرورت ہو، لیکن اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ اپنے الفاظ کو پیار اور سمجھ بوجھ کے ساتھ حل کریں۔ آج کا دن آپ کے لیے بہت اچھا رہے گا اور آپ کو اپنے ساتھی کے ساتھ خوشی اور خوشحالی کی طرف آگے بڑھنے کا موقع ملے گا۔ پائسیز، برج حوت،
گھریلو خواتین اور کام کرنے والی خواتین اپنے خاندان کے تئیں اپنی ذمہ داریوں کو بہترین طریقے سے نبھا سکیں گی۔ یہ سرمایہ کاری کا بہترین وقت ہے۔ اگر کوئی حکومتی معاملات پھنسے ہوئے ہیں تو ان کو کسی تجربہ کار شخص کی مدد سے حل کرنے کا امکان ہے۔ آج کا دن اعتماد اور مثبتیت کا دن ہے۔ ذہن میں رکھیں کہ تھوڑی سی لاپرواہی بھی کسی قسم کی بدنامی کا باعث بن سکتی ہے، اسی لیے ہوشیار رہیں۔ کسی خاص مسئلے پر کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے گھر والوں سے مشورہ لیں۔ کسی بھی جلد بازی سے گریز کریں۔ آپ کو کاروبار سے متعلق کچھ مواقع ملیں گے اور اب ان کو نافذ کرنے کا صحیح وقت ہے۔ اندرونی معاملات پر کنٹرول رکھنا بہت ضروری ہے۔ آج آپ اپنی کارکردگی کو بہتر بنانے کے لیے مقرر کردہ اہداف کو پورا کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ کام پر اعلیٰ افسران کے ساتھ تعلقات کشیدہ ہونے سے گریز کریں۔ ازدواجی تعلقات خوشگوار رہیں گے۔ کسی دوست سے اچانک ملاقات پرانی یادیں تازہ کر دے گی۔ خوشی کا ماحول رہے گا۔ آج آپ کو کھانسی، زکام اور بخار جیسی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ غفلت سے بچیں اور مناسب علاج تلاش کریں۔ اپنی قوت مدافعت پر توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 6 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنے پیارے کے ساتھ اپنے جذبات کا اشتراک کرنے اور سمجھنے کے لیے وقت نکالنا چاہیے۔ ذہنی سکون کو برقرار رکھنے کے لیے آپ کو محتاط اور صبر کرنا چاہیے۔ یہ وقت آپ کے لیے اپنی محبت کو مزید سمجھنے اور ان کے ساتھ وقت گزارنے کا سنہری موقع ہوگا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی میں بہت خوشی اور محبت لے کے آئے گا۔